सिंध के बाद पंजाब में भी बिजली बचत प्लान पर अमल दरामद का फैसला। वज़ीर आला पंजाब ने सूबे भर में रात 9 बजे बाजार और मार्केट्स बंद करने की मंजूरी दे दी। ताजिर तंजीमों और चैम्बर से मुशावरत के बाद मंजूरी दी गई। फैसले का इतलाक कल से होगा। नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। मजीद जानिए इस रिपोर्ट में। बिजली की बचत के लिए पंजाब में भी मार्केटें जल्द बंद करने का फैसला। वज़ीर आला पंजाब ने सूबा भर में रात 9 बजे बाजार और मार्केटें बंद करने की मंजूरी दे दी। वफाकी हुकूमत के बाद लाहौर समेत पंजाब भर में कमर्शियल फीडर्स रात 9 बजे के बाद बंद करने का फैसला किया गया है। पंजाब भर में रात 9 बजे बाजार बंद हो जाएंगे। 20 जून से प्लान पर अमल करने का फैसला कर लिया गया है। हफ्ते के रोज ताजिर बरादरी को कारोबार के औकात में खुसूसी रियायत दी जाएगी। ईद की शॉपिंग के लिए औकात-ए-कार की पॉलिसी का ताजिर बरादरी की मुशावरत से जायजा लिया जाएगा। फार्मेसी, बेकरीज और पेट्रोल पंप्स को इस्तिस्ना हासिल होगा। रेस्टोरेंट्स रात 11:30 बजे तक खुले रहेंगे। शादी हॉल रात 10 बजे तक खुले रहेंगे। पहले मरहले में ये पाबंदी 2 माह के लिए होगी। जुलाई अगस्त के बाद मजीद फैसला होगा। वजीर आला पंजाब ने मार्केटों और बाजारों के हवाले से फैसला ताजर तंजीमों के नुमाइंदों से मुलाकात के बाद किया। लाहौर में मजमूई तौर पर 63 मार्केट्स को बिजली की बचत के लिए बंद किया जाएगा। हुकूमती फैसले पर लाहौर के मुख्तलिफ बाजारों और मार्केट्स के सदूर और नायब सादर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स हारिस अतीक कहते हैं, ताजिरों और हुकूमत को मिलकर चलना होगा। दुकानें बंद करने को तैयार हैं, लेकिन काम के औकात-ए-कार को लोड शेडिंग फ्री बनाया जाए। लाइट मिलनी चाहिए, ये ना और रात को 9 बजे मार्केट भी बंद करें और सारा दिन लाइट का भी ये हालात हो जो इस वक्त मार्केट में है। टाइम पे तो जो है ना अग्री जो है ना हम कर लेंगे लोगों को, और ना चाहते हुए भी, क्योंकि इस वक्त एनर्जी का क्राइसिस है। हम हुकूमत से साथ ये मुतालबा ज़रूर करेंगे कि अगर ताजिर बरादरी या बिज़नेस कम्युनिटी आपके साथ खड़े होने को तैयार है तो आपको भी उनके साथ खड़े होने को तैयार होना चाहिए, और उनको जो वर्किंग आवर्स है उसके अंदर लोड शेडिंग फ्री होनी चाहिए। ताजिर बरादरी का मानना है कि कौमी मफाद के फैसलों पर हुकूमत के साथ हैं। इस वक्त पेट्रोल और बिजली बचाना कौमी फरीजा भी है। लाहौर के इलाके जौहर टाउन में ज़िमनी इलेक्शन की मुहिम के दौरान झगड़ा हो गया। अल्लाहू गोल चक्कर के करीब तहरीक इंसाफ और लीगी कारकुनों में तसादुम से लीगी उम्मीदवार नज़ीर चौहान और PTI उम्मीदवार खालिद गुज्जर के बेटे जख्मी हो गए, जिन्हें अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस ने तहकीकात का आगाज कर दिया। तफसीलात बता रहे हैं नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ मोहम्मद सरफराज। जी बिल्कुल, शहर लाहौर में ज़िमनी इलेक्शन के लिए जो है वो कैंपेन जारी है। 2 सियासी ग्रुपों के दरमियान जो है वो लड़ाई झगड़ा हुआ है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ये दोनों ग्रुप हैं जिनका आपस में जो है वो झगड़ा हुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले जो खालिद गुज्जर हैं और नज़ीर चौहान हैं, उनके दरमियान जो है ये तसादम हुआ, जिसके नतीजे में 3 अफराद जो हैं वो ज़ख्मी हुए, जिनको जनाह अस्पताल में मुंतकिल किया गया है। अब पुलिस के मुताबिक इनकी जो दरख्वास्त है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो उम्मीदवार हैं उनकी जानिब से दरख्वास्त दायर की गई है। अभी तक जो है वो तहाल इस तमाम तर वाक़या का मुकदमा दर्ज नहीं हो सका। पुलिस का कहना है कि जाए वक़ुआ से खौल मिले हैं। दोनों ग्रुपों की जानिब से आपस में जो है वो फायरिंग की गई है। नज़ीर चौहान का बेटा ज़ख्मी हुआ, खालिद गुज्जर के बेटे जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं, उनको जनाह अस्पताल में मुंतकिल किया गया है। DIG ऑपरेशन के साथ जब हमारी बात हुई तो उनका ये कहना था कि तमाम तर वाक़यात को देखा जा रहा है। जाए वक़ुआ से खौल जो हैं वो इकट्ठे किए जा रहे हैं, कानूनी कार्रवाई की जा रही है, मज़ीद तहकीकात भी की जा रही हैं। जी, पाकिस्तान में कैद 20 भारतीय माहीगीरों को रिहा कर दिया गया। जेल सुपरिटेंडेंट मलीर का ये कहना है, मलीर जेल में अब भी 500 से ज़ायद भारतीय कैदी मौजूद हैं। रिहाई पाने वाले माहीगीरों में 4 मुसलमान भी शामिल हैं। माहीगीरों को लाहौर वाहगा बॉर्डर पर भारतीय हुकाम के हवाले किया जाएगा। मज़ीद तफसीलात जानते हैं मोनस अहमद से। मोनस, जज्बा खैर सगाली के तहत रिहा किया गया इन माहीगीरों को? पाकिस्तान की जानिब से जज्बा खैर सगाली के तहत वक्तन फ़वक्तन भारतीय माहीगीरों को रिहा किया जाता रहा है, और इस मरतबा भी 20 भारतीय माहीगीर हैं जो कि मरीज जेल में कैद थे। इनकी सज़ा पूरी होने के बाद जो है इनको आज जज्बा खैर सगाली के तहत रिहा किया गया है। इस वक्त भी 500 से ज़ायद भारतीय कैदी मौजूद हैं। ताहम हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से भारतीय माहीगीरों की इंसानी हमदर्दियों पर रिहाई की शरह ज़्यादा है। भारत को भी जो रिहाई पाने वाले जो माहीगीर हैं उनको आज मरीज जेल से अब तक चंद लम्हों कबल बस के जरिए लाहौर रवाना किया गया है, जहां से उनको वाघा बॉर्डर के जरिए भारत रवाना किया जाएगा, और यकीनी तौर पे कल इनकी रवानगी मुतवक्के है। माहीगीरों को पाकिस्तानी समंदरी हदूद की खिलाफ वर्जी पर गिरफ्तार किया गया था, और अब माहीगीरों को मरीज जेल से वाघा बॉर्डर लाहौर के लिए मुंतकिल किया जा रहा है। जी, बहुत शुक्रिया आपका मोनस अहमद, तफसीलात से आगाह कर रहे थे।
براہ راست آپ کو لے چلیں گے PTI رہنما حماد اظہر اور یاسمین راشد پریس کانفرنس کر رہی ہیں. یہاں سے ساری فلیکسز اٹھاؤ اور سارا فرنیچر جو ہے وہ اٹھاؤ اور یہ دفتر بند کرو. 45 منٹ کے قریب وہاں پہ اسے گفتگو ہوتی رہی. وہ جو کارکن وہاں پہ اس وقت صبح کے 3 بجے موجود تھے وہ بتاتے رہے کہ یہ ہمارا مرکزی دفتر ہے اور ہم یہاں پہ کیمپین کر رہے ہیں. جس طرح آپ نے اپنا مرکزی دفتر بنایا ہوا ہے, باقی جماعتوں نے بنایا ہوا ہے, ہم نے بھی بنایا ہوا ہے. صبح کے 3 بجے ہیں, آپ گھر جائیں, آرام فرمائیں اور صبح کیمپین کریں. آپ کو اس وقت کیا ضرورت پڑی ہے کہ آپ اتنے زیادہ مسلح افراد اور پولیس ہمارے مرکزی دفتر میں آ گئے اور کہہ رہے ہیں اسے بند کرو. جب وہ نہیں مانے کارکن ان کی بات تو وہ مسلح افراد دفتر کے اندر داخل ہوئے غیر قانونی طور پہ, جس کی فوٹیج ہمارے پاس موجود ہے اور ہم ابھی میڈیا کے ساتھ شیئر کریں گے. جب اس غیر قانونی طور پہ وہ دفتر کے اندر داخل ہوئے اور انہوں نے توڑ پھوڑ شروع کی, فلیکسز اتارنا شروع کی, کارکنوں نے جب وہاں مزاحمت کی اور انہیں روکا تو مسلح افراد جو نذیر چوہان صاحب کے ساتھ آئے تھے انہوں نے فائرنگ شروع کر دی. اس فائرنگ میں شبیر گجر صاحب کے بھتیجے اور خالد گجر صاحب کے جو بیٹے ہیں, عاطف صاحب, عادل صاحب, ان کے سر میں گولی لگی. نشانہ لے کے ان کے سر میں گولی لگی, جس سے اللہ نے ان کی جان بچائی, لیکن وہ زخمی ہیں اور اس وقت ہسپتال میں ہیں. اور ایک اور ان کے بھتیجے جو ہیں ان کی ٹانگ میں گولی لگی اور وہاں پہ فائرنگ کا تبادلہ ہوا. اور اس کے بعد جب کارکنان وہاں پہ زیادہ اکٹھے ہوئے تو نذیر چوہان صاحب اس رات کی تاریکی میں ایسے بھاگے اس وقوعے سے جیسے چور چوری کرنے کے بعد بھاگتا ہے. وہ بھی ویڈیوز ہمارے پاس ساری موجود ہیں. پولیس ان کے ساتھ موجود تھی. صبح سے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ پرچہ دائر ہو جائے. ابھی تک پولیس نے ان کا پرچہ دائر کیا ہے جھوٹ پہ مبنی, جو ہم انشاءاللہ تعالی سارا ویڈیوز ایویڈنس سے ہم اس کو نلیفائی کریں گے. ہمارا پرچہ ابھی تک دائر نہیں ہوا کیونکہ پولیس ان کے ساتھ آئی تھی حملہ کرنے کے لیے اور وہ دفتر بند کرانے کے لیے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو بربریت اور فاشزم کی یہ نئی روایت اس حکومت نے شروع کی ہے کہ جبر کے ساتھ اپنے حکومت کو, اپنے آپ کو مسلط رکھے. یہ جو بیرونی کٹ پتلیاں ہمارے اوپر مسلط ہیں, عوام سب دیکھ رہے ہیں. ان کو پتہ ہے جس دن بیلٹ بکسے کھل گئے, بات انتخابات پہ چلی گئی, ان کی ضمانتیں ضبط ہو جائیں گی. یہ بیرونی قوت کے ذریعے آئے, عوام کے ذریعے نہیں آئے. عوام سے یہ گھبراتے ہیں اور یہ مسلح افرادوں کو اپنے حریف کے مرکزی دفتر لے جانا, اس کے اندر گھسنا, وہاں فلیکسز اتارنا, وہاں پہ فائرنگ کرنا, کینڈیڈیٹ کے عزیزوں کو زخمی کرنا, یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جنگل کا جو قانون اس ملک میں نافذ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور پھر پولیس کا پرچہ نہ کاٹنا, پولیس کا ان کے ساتھ کھڑے ہونا موقع کے اوپر اور ان کی حمایت کرنا, یہ ایک نئی ریت آ چکی ہے. میں اب ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ سے کہوں گا کہ وہ اس پہ گفتگو کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا خیال ہے سب سے آپ ساروں کو ڈیٹیلز تو پتہ چل گئیں. اس سے زیادہ افسوسناک کیا بات ہو سکتی ہے؟ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کئی دنوں سے, یعنی 25 تاریخ کے بعد جس طرح کا ایک ظلم کا دور شروع ہوا ہے وہ مسلسل آگے چل رہا ہے. الیکشن بہت ضروری ہے ان 20 سیٹوں کی, اور ان 20 سیٹوں کی الیکشن کے اوپر ان کو خود بخود پتہ چل جائے گا کہ عوام جو ہے ان سے سب سے منکر ہے اور ہرگز ان کو سپورٹ نہیں کرے گی. اس لیے ان کی پوری کوشش ہے کہ ہمارے لوگوں کو ہراساں کیا جائے, ہمارے لوگوں کو تنگ کیا جائے, ہمارے لوگوں کو پریشان کیا جائے اور کسی طریقے سے اس سلسلے کے اندر یہ رکاوٹیں پیدا کریں. نذیر چوہان کا رات کو آنا, پولیس کے ساتھ آنا اور مسلح افراد کے ساتھ آنا اور پھر ہمارے دفتر پہ آنا, یہ بھی بات نہیں ہے کہ ہم خدا نخواستہ اس کے دفتر پہ گئے. وہ ہمارے دفتر پہ آیا, جو لڑائی جھگڑا کیا اس نے ہمارے دفتر پہ آ کے کیا. اور افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یہ حکومت بالکل اس وقت جنگل کا قانون بالکل صحیح کہا حماد نے کہ جنگل کا قانون ہے, حملہ بھی آپ ہم پہ کریں, لڑائی بھی آپ ہمارے دفتر میں کریں اور FIR بھی ہم پہ لکھیں. یہ تو پہلی دفعہ وہی والا حال ہے نا, گاڑی آپ میری توڑیں, ڈنڈے آپ مجھے ماریں, گولی اس پہ چلائیں, اس کے اوپر ٹیئر گیس پھینکیں, پھر ہمارے پہ دہشت گردی کا پرچہ کریں گے. یہ کام ہو رہا ہے آج کل. اور میرا خیال ہے یہ قوم سب کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ حکومت جو ہے اس وقت بھکلائی بھی ہے. بھکلائی بھی اس وجہ سے ہے کہ اپنی طرف سے بڑا ان کا رولا تھا کہ جی گڈ گورننس, وہ تو آپ کے سامنے
اب آپ کے سامنے ہو گیا کہ گڈ گورننس کیسی ہے. پیٹرول کی قیمت جو ہے کہاں سے کہاں چلی گئی, بجلی کی قیمت کہاں سے کہاں چلی گئی, گیس کی قیمت کہاں سے, اس وقت مہنگائی جو ہے عروج پہ ہے, لوگ اتنے پریشان ہیں. ہر روز آپ سن رہے ہوتے ہیں کہ لوگ اپنی پریشانی کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں مہنگائی کی وجہ سے, اور ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہے اس بخلاہٹ کے اندر. اب سب سے بڑی امپورٹنٹ چیز ہے, یہ 20 سیٹیں خود بخود بتا دیں گی کہ اصل میں حکومت کس کی تھی. یہ جو لوٹے نکلے تھے ہمارے پاس سے, اور ان جو لوٹوں نے جا کے وہاں ووٹ دی تھی, ان لوٹوں کی ووٹ کے اوپر اس وقت ڈپینڈنٹ ہے حمزہ شریف کی حکومت. اس کی تو میجورٹی ختم ہو چکی ہے, اور اس وقت حالات یہ ہیں کہ انشاءاللہ جو عوام میں تاثر ہے, عوام نے نکلنا ہے, عوام نے انشاءاللہ ووٹ ڈالنی ہے. اس طرح کے حرکتوں سے یہ عوام کو ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں, یہ ہراساں کر رہے ہیں, یہ بتا رہے ہیں کہ ہم بندوق گولی, ہمارے ساتھ پولیس ہوگی, ہمارے ساتھ پوری ہم دہشت گردی کے ساتھ نکلیں گے تاکہ لوگوں میں دہشت پیدا کریں, تاکہ لوگ نکل نہ سکیں. تو میں بتانا چاہ رہی ہوں حکومت کو کہ ہوش کے ناخن لیں, اس طریقے سے حکومتیں نہیں چلتی. آپ مہربانی کر کے ہمارا FIR درج ہو. لڑکا بھی ہمارا زخمی ہوا, سر پہ اس کے گولی لگی, دوسرے کے پیر پہ گولی لگی, اور ہمارے اوپر یعنی الٹا یعنی گولی بھی اسی کھائی ہے تو نال ساڑھے دے پرچے بھی تسی کرو. مطلب میں تو کہتی ہوں ایک حد ہوتی ہے بے انصافی کی. یہ ظلم کا نظام ایک حد تک چلتا ہے, اس کے بعد اس کے اوپر آپ دیکھیے گا کہ ساری عوام آپ کے خلاف کھڑی ہو جائے گی. اس طرح کی حرکتیں بند کریے, اور ہم انشاءاللہ اپنے سارے وکیلوں کا ہم نے کہہ دیا, ہمارے وکیل گئے ہوئے ہیں. اس وقت ہماری پوری کوشش ہے کہ FIR درج ہو, اور FIR نہ درج ہوئی تو پھر کورٹ میں جائیں گے. لیکن یہ میں بتا دوں کہ اگر ان کی خام خیالی ہے کہ اس طرح کے ہوچے ہتھ کنڈوں سے خدا نخواستہ ہم میں سے کوئی گھبرائے گا یا ڈرے گا, تو آپ بھول جائیں. میں شبیر ہمارا بچہ ہے, الیکشن لڑ رہا ہے, ان کے ساتھ وہاں جو لوگ موجود ہیں, ہمارے پاس ساری فوٹیج موجود ہے. لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے, آپ کو پتہ ہے پچھلے دنوں میں نے فوٹیج کورٹ میں بھی دکھائی, اپنی بھی فوٹیج دکھائی, اس کے باوجود انہوں نے کہا کہ آپ SP صاحب کے پاس چلے جائیں اور ان کو پاس جا کے شکایت درج کر کے, یعنی اسی کو جس نے مجھ پہ حملہ کیا اسی کو منصف بنا دیا. تو اس طرح کی حرکت جو ہے اس سے بہت بڑی زیادتی ہو جائے گی. اس وقت عوام میں بہت زیادہ غصہ ہے, تو ہم انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے کہ ہماری FIR درج ہو, اور انشاءاللہ یہ میں بتا دوں آپ کو. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے عمران خان کے احتجاج کی کال پر رد عمل میں کہا ہے کہ سازشی بیانیہ دفن ہونے کے بعد 25 مئی کا بھگوڑا اب اپنی دی ہوئی مہنگائی پر فتنہ فساد پھیلانا چاہتا ہے. ٹویٹ میں مریم اورنگزیب نے مزید کہا, عوام ملکی مفاد کو چند ہیروں کے عوض بیچنے والوں کی کال پہ کیوں نکلے, عوام جھوٹے, فتنہ, منافق اور چور کی کال پہ کیوں نکلے, عوام 4 سال مزدور کی مزدوری اور عوام کی روٹی کھانے والے کی کال پہ کیوں نکلے, 4 سال مہنگائی کا طوفان برپا کرنے والوں کی کال پر عوام کیوں نکلے, اقتدار میں IMF سے کمزور معاہدہ کرنے والوں کی کال پر عوام کیوں نکلے, عوام ملک کو 3 حصوں میں تقسیم کرنے کی ہرزہ سرائی کرنے والوں کے ساتھ کیوں نکلیں. وزیراعظم کے مشیر امیر مقام نے کہا ہے کہ سابق نااہل حکومت کی وجہ سے ترقی کا عمل رک گیا. موجودہ حکومت ملک کو بچانے کی کوششیں کر رہی ہے. عمران خان کی حکومت کی طرح کرپشن کرنے نہیں آئے. سابق دور میں بین الاقوامی اداروں سے قرضے لیے گئے مگر معاہدوں پر عمل درآمد نہیں کیا گیا. حکومت سنبھالی تو سب چیلنجز کا علم تھا. وہ سوات میں پریس کانفرنس کر رہے تھے. انٹرنیشنل اداروں کے ساتھ قرضے لیتے رہے اور اس پر عمل درآمد جو کمٹمنٹ ہے اس کو پورا آنر نہیں کیا. ان وعدوں کو دستخط تو کر دیا, قرضے لے لیے, مگر آگے اس کی ادائیگیوں کا اور اس کا کردار دوسرے کاموں کی طرح زیرو رہا. ہم یہاں آئے تو اس کے لیے نہیں آئے حکومت کرنے اور ان کی طرح لوٹ مار اور ڈاکے ڈالنے اور کرپشن کے لیے نہیں, مگر پاکستان بچانے کے لیے آئے. اسی کا نتیجہ ہے جو آج آپ پاکستان کے ہر ایک بندہ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح مہنگائی آئی, کیوں نرخ زیادہ ہو رہا ہے. یہ اس کے نتائج ہے کہ اس نے لکھ کر دیا ہے کہ ہم 1 TD پیسہ 1 روپیہ سبسڈی کسی چیز پر نہیں دیں گے. پنجاب حکومت نے چولستان کے دور افتادہ علاقوں میں سولر پاور پلانٹس لگانے کا منصوبہ تیار کر لیا. حکومت کے اس اقدام سے نہ صرف پانی کی قلت دور ہوگی بلکہ کھیتی باڑی کو فروغ ملے گا.
वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में चोलिस्तान के दूर अफ्तादा इलाकों में सोलर वाटर प्लांट्स लगाने के मुजव्वज़ा प्रोग्राम का जायज़ा लिया गया। कमिश्नर बहावलपुर डिवीज़न ने चोलिस्तान में सोलर वाटर प्लांट्स लगाने के हवाले से ब्रीफिंग दी। इस मौके पर वज़ीर आला का कहना था कि सोलर वाटर प्लांट से इंसानों के साथ साथ जानवरों को भी पानी फराहम किया जाएगा। प्रोजेक्ट के अमूर को जल्द हतमी शक्ल दे दी जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पाकिस्तान में शोबा सेहत की बेहतरी के लिए एक और बड़ा इक़दाम मुल्कगीर CPR ट्रेनिंग के इनेकाद का फ़ैसला किया गया है। सलमान सूफी का कहना है कि इमरजेंसी हालात में जान बचाने वाली बैनुल-अक़वामी मयार की CPR ट्रेनिंग लाखों ज़िंदगियां बचाने में मुआविन साबित होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस हवाले से फौरी इक़दामात की हिदायत की है। CPR ट्रेनिंग को स्कूलों के निसाब में शामिल किया जाएगा। सलमान सूफी ने कहा कि आइंदा हफ्ते मुल्कगीर मुहिम के हवाले से मुकम्मल लाहेअमल का ऐलान किया जाएगा। तो मौसम की आंख मचोली जारी है। ज़्यादा से ज़्यादा पारा 33 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक शाम के वक्त गर्दालूद हवा भी चल सकती है। मज़ीद तफसीलात बता रही हैं ज़ुनैरा इलियास। जी बिल्कुल कहा जा सकता है कि शहर लाहौर का मौसम पिछले 2 रोज़ से तो खासा खुशगवार है। तेज़ बारिश भी बरसी और उसके बाद गुज़िश्ता रोज़ भी हमने देखा कि चंद मुकामात पर दोपहर के बाद बारिश जो है वो बरसने के बाद मौसम में काफ़ी खुशगवार तब्दीली थी। लेकिन आज सुबह से हम देख रहे हैं कि सूरज की भरपूर एंट्री हुई सुबह के औकात में और उसके बाद सूरज और बादलों की आंख मचोली का सिलसिला है वो इस टाइम भी शहर में बरकरार है। और इस टाइम कहीं बादल हैं और तो कहीं तेज़ धूप जो है वो इस टाइम निकली हुई है। और यही सिलसिला महकमा मौसमियात की जानिब से कहना है कि आज सारा दिन जारी रहने वाला है। जबकि दर्जा हरारत के हवाले से देखें तो आज कम से कम दर्जा हरारत जो रिकॉर्ड किया गया वो तकरीबन 26 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। जबकि ज़्यादा से ज़्यादा जाने के इम्कान जो जाहिर किए जा रहे हैं तो तकरीबन 33.5 बताए जा रहे हैं महकमा मौसमियात की जानिब से। कल और परसों के रोज़ ये बताया जा रहा है कि शहर में बारिश के भी इम्कानात हैं। जबकि आज रात में भी एक छोटा सा सिलसिला चंद मुकामात पर बरस सकता है। फिर प्रिकॉशनरी मेजर्स लेने का ज़रूर कहा जा रहा है कि पानी का इंटेक बहुत ज़्यादा करें ताकि आइंदा आने वाले दिनों में जो मौसम की तब्दीली देखने में आएगी उसमें आप सफ़र ना कर सकें। जी।